أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ویور, میں ہوں آپ کا ہوسٹ اکرام اور آپ کے لیے لے کر آیا ہوں عمران فیبرک سے بننزا سترنگی کے 3 پیس جو کہ ہم سیزن کا سٹارٹ ہی ہم نے سیل سے لیا ہے اور بہت زبردست قسم کی سیل آپ کے لیے لے کر آئے ہیں. بننزا سترنگی کے سوٹ صرف اور صرف 2000 روپے میں, اور مارکیٹ میں جو اس کے پرائز ہے وہ 3000 روپے کے ہیں, اور بہت کم دام لے کر آئے ہیں آپ کے لیے. اور بہت خوبصورت سٹف ہے اس کا, ایئر جیٹ پر یہ بنایا گیا ہے بننزا سترنگی جو کہ اپنے معیار کی وجہ سے جانا جاتا ہے. 3 پیس کلیکشن ہے, بہت خوبصورت سٹف ہے, ایئر جیٹ پر یہ بنایا گیا ہے. اور باقی سوٹ کی جتنی بھی ڈیٹیل ہے اور چاہے وہ ہم سے کانٹیکٹ کرنا ہو یا شاپ کا ایڈریس, وہ تمام کی تمام ڈسکرپشن میں موجود ہے. اور یہ ایکسٹرا پیج دیا گیا ہے, یہ آپ دامن وغیرہ میں بھی یوز کر سکتے ہیں. باقی اس کا دوپٹہ, یہ شرٹ پیس ہم آپ کو کھول کے واضح طور پہ دکھانے لگے ہیں, بہت خوبصورت ڈیزائن ہے. اور ویور کامرس میں اپنی آگاہی کا ہمیں اپنی رائے کا ہمیں ضرور آگاہی دیجیے گا. اور 3 پیس کلیکشن ہے, اور یہ اس کا ہے دوپٹہ جو کہ بہت خوبصورت بنایا گیا ہے. 3 پیس سوٹ ہے سمپل ٹراؤزر کے ساتھ, اور یہ ہم آپ کو سیل میں دے رہے ہیں صرف اور صرف 2000 روپے میں. بننزا سترنگی 3 پیس. انشاءاللہ ویور نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.